اسلامی پروگرامز کے سلسلے کے دوسرے پروگرام کے ساتھ آپ کی پریزنٹر ارم گیلانی حاضر ہے۔ آج کے ہمارے پروگرام کا عنوان ہے قرآن سراپا ہدایت۔ آج کے پروگرام میں ہماری مہمان ڈاکٹر فرحت ہاشمی ہیں، جو ہمیں بتائیں گی کہ قرآن کی قرأت کے ساتھ اس کے ترجمے کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا کتنا ضروری ہے۔ تو چلتے ہیں ڈاکٹر فرحت کی جانب، جو ہمیں قرآن کو پڑھنے اور اس کی ضرورت پر روشنی ڈالیں گی۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ہماری آج کی گفتگو قرآن پاک کے حوالے سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ہم سب پر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا، زمین کی تمام چیزیں ہمارے لیے پیدا کیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اس نے تمہارے لیے پیدا کیا جو کچھ زمین میں ہے سارے کا سارا۔ زمین پر طرح طرح کے نباتات، حیوانات، جمادات، یہ پہاڑ، یہ بادل، یہ ہوائیں، یہ سب کچھ انسان کے لیے۔ ان تمام نعمتوں کے ساتھ ساتھ اس نے ہم پر ایک اور بہت بڑی نعمت کی، اور وہ یہ کہ ہمیں مسلمان بنایا، اپنی پہچان دی۔ اللہ تعالی نے انسان کی رہنمائی کے لیے دور اول سے ہی بے شمار انسانوں کو پیغمبر بنا کر، ہدایت دینے والے بنا کر بھیجا۔ یہ سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے ہی شروع ہو گیا تھا، کہ جنہیں پہلا انسان ہونے کے ساتھ ساتھ پہلا پیغمبر ہونے کا شرف بھی حاصل ہے۔ اس سلسلے کا اختتام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان اللہ کا ایک بہت بڑا احسان ہے، جس کا ذکر قرآن پاک میں ان الفاظ میں کیا گیا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ یقیناً اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان پر بہت بڑا احسان کیا جب ایک رسول ان کے اندر انہی میں سے مبعوث فرمایا، جو ان پر اس کی یعنی اللہ کی آیات پڑھ کر سناتا ہے، ان کا تزکیہ کرتا ہے، انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور یقیناً اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں مبتلا تھے۔ گویا اللہ نے انسانوں کو ہدایت دینے کے لیے، انہیں زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ سکھانے کے لیے ایک رسول مبعوث فرمایا۔ اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقاصد کیا تھے، اور ان مقاصد کے لیے آپ نے کیا میتھڈالوجی یا کیا طریقہ کار اختیار کیا۔ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض منصبی میں چار کام نہایت اہم تھے۔ نمبر ایک، تلاوت آیات، نمبر دو، تزکیہ نفس، نمبر تین، تعلیم کتاب، اور نمبر چار، تعلیم حکمت۔ اور پھر فرمایا کہ اس تعلیم سے پہلے لوگ کھلی گمراہی میں مبتلا تھے۔ گویا یہ چار کام انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ بنے۔ جب ان میں سے ہر ایک پر ہم غور کرتے ہیں تو اس میں سب سے اہم چیز جو نظر آتی ہے وہ تلاوت آیات اور تعلیم کتاب ہے۔ تلاوت آیات سے مراد کیا ہے؟ تلاوت آیات سے مراد قرآن پاک کو بندوں تک اسی طرح پہنچانا، انہیں پڑھ کر سنانا، انہیں سکھانا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کے ذریعے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنی اس کتاب کو پہنچایا۔ قرآن پاک جیسا کہ ہم جانتے ہیں عربی زبان میں نازل ہوا، جو دنیا کی فصیح ترین زبان ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو خود لکھنا پڑھنا نہ جانتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جبریل امین سے زبانی اخذ کیا اور پھر اسے لوگوں کو سنایا، صحیح طور پر ایک ایک لفظ اور ایک ایک حرف پہنچایا۔ جیسا کہ آپ کو حکم ہوا کہ یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پہنچا دیجئے لوگوں تک جو آپ کی طرف، آپ کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے۔
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب کو جوں کا توں لوگوں تک پہنچایا اور انہیں بہترین طرح سے پڑھنا سکھایا۔ تلاوت کے معنی عربی زبان میں صرف ریڈنگ بھی نہیں، تلاوت تلا یتلو تلون کا معنی پیچھا کرنا، فالو کرنا، غور و فکر کرنے کے معنوں میں بھی آتا ہے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو پڑھ کر سنایا تو یہ صرف اس کی ریڈنگ یا اس کی قرات نہ تھی بلکہ انہیں ساتھ ہی اس کو سمجھایا بھی۔ اور قرآن پاک کو ہم سب پر بھی لازم ہے کہ بہترین طریقے سے اسے پڑھنا جانتے ہوں، جس طرح وہ عربی لہجے اور عربی زبان میں اترا ہے۔ اس کے لیے الفاظ کی صحیح ادائیگی، حروف اور مخارج کا صحیح طور پر ادراک نہایت ضروری ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کو خوبصورت آواز میں پڑھنا بھی ضروری ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس منا من لم یتغن بالقرآن، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو قرآن کو خوش الہانی کے ساتھ نہ پڑھے۔ اسی طرح ایک اور جگہ پر آپ نے ارشاد فرمایا، زینوا القرآن بأصواتکم، قرآن کو اپنی آوازوں کے ساتھ خوبصورت بناؤ۔ گویا جب ایک شخص اس الہامی اور اللہ کے کلام کو بہترین آواز کے ساتھ پڑھتا ہے تو ایک جگہ پر آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی آواز کی طرف اس طرح کان نہیں لگاتے جس طرح وہ نبی کی اس آواز کی طرف لگاتے ہیں جب وہ قرآن کو خوبصورت انداز سے، خوبصورت آواز سے پڑھتا ہے۔ انسان کا جسم صرف جسم نہیں، انسان مکمل ہوتا ہے جب اس میں روح ہوتی ہے۔ جس طرح جسم کی کچھ ضروریات ہیں، اسی طرح روح کی بھی کچھ ضروریات ہیں۔ روح کی ضرورت، روح کی غذا قرآن پاک ہے۔ قرآن پاک کو جب خوبصورت انداز میں بہترین تلاوت کے ساتھ پڑھا جاتا ہے تو انسان کی روح مطمئن ہوتی ہے، سکون پاتی ہے۔ قرآن پاک میں لفظ روح انسان کی روح کے لیے بھی آیا ہے اور روح قرآن کے لیے بھی آیا ہے، یعنی وحی کے معنوں میں بھی استعمال ہوا ہے۔ گویا انسانی روح کی غذا قرآن یعنی اس روح کے اندر ہے۔ یہ نغمہ الہامی جب دلوں پر خوبصورت آواز سے اثر کرتا ہے تو انسان کے دل کا زنگ دھلنے لگتا ہے۔ قرآن اللہ کا کلام ہے۔ قرآن کی ڈیفینیشن ہی یہی کی جاتی ہے کہ ہوا کلام اللہ، اللہ کا کلام۔ کسی بھی ہستی کا کلام اس سے تعلق پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ کسی بھی ہستی سے جب کمیونیکیشن کرنا مقصود ہو تو کلام کے ذریعے سب سے بہتر انداز میں کمیونیکیشن کی جا سکتی ہے۔ اسی لیے وہ مشہور قول سب جانتے ہیں کہ علامہ اقبال کے والد نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی کہ بیٹا، قرآن اس طرح پڑھو گویا تم اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی معلوم کرنے کا بہترین طریقہ قرآن حکیم ہے، لیکن قرآن حکیم سے بہتر طور پر فائدہ اسی وقت اٹھایا جا سکتا ہے جب انسان اس کو سمجھتا بھی ہو۔ جیسا کہ ہم سب کی زبان عربی نہیں، اردو ہے یا انگریزی، پنجابی، کوئی بھی زبان ہو سکتی ہے، ایسے میں قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنا براہ راست عربی ٹیکسٹ سے عموماً مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ قرآن پاک کی تعلیم کا بھی اہتمام کیا جائے۔ جیسا کہ اس آیت میں آتا ہے جو ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یتلو علیہم آیاتہ کے ساتھ ساتھ یعلمہم الکتاب بھی کیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو کتاب کی تعلیم بھی دی۔ تعلیم کا لفظ عربی زبان میں علم یعلم تعلیم، علم دینا، تھوڑا تھوڑا کر کے سکھانا، اس طرح کے لوگ اسے جان لیں اور اسے یاد بھی رکھ سکیں۔ تعلیم کا لفظ اردو میں بھی بہت عام ہے، معروف ہے کہ کسی کو اس انداز سے علم دینا کہ وہ علم اس کی زندگی کا حصہ بن سکے یا اسے وہ اچھی طرح اخذ کر سکے۔ قرآن پاک سے صحیح معنوں میں استفادہ کے لیے ضروری ہے کہ انسان اس کے معنی کو بھی سمجھتا ہو۔ اس کے لیے اگرچہ بہت سی زبانوں میں قرآن پاک کے تراجم موجود ہیں، لیکن اگر براہ راست قرآنی عربی کو سیکھنے کی کوشش کی جائے تو یہ عمل بھی بہت آسان ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ عربی زبان اور اردو زبان باہم بہت ملتی جلتی زبانیں ہیں۔ اردو زبان میں عربی زبان سے 70% مادے لیے گئے ہیں۔ قرآن حکیم کے الفاظ پر جب غور کیا جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کل 1600 مادے ہیں یا الفاظ ہیں، جن میں سے 1200 عام اردو بول چال میں استعمال ہوتے ہیں۔ تقریباً 400 الفاظ ایسے ہیں کہ جو اردو دان کے لیے کچھ نئے ہو سکتے ہیں،
بہرحال اگر ایک انسان ایک سال میں قرآن پاک کو سیکھنا چاہے تو ہر روز سال کے 365 دنوں میں اگر 400 الفاظ یاد کیے جائیں تو ایک ڈیڑھ لفظ تقریباً ہر روز بنتا ہے، اور ویسے بھی قرآن پاک کے اندر بہت تکرار ہے، ایک لفظ کئی بار استعمال ہوتا ہے. اگر انسان تھوڑی سی کوشش اور محنت کے ساتھ قرآن پاک کا لفظی ترجمہ روزانہ کی روٹین میں یاد کرنا شروع کر دے تو جلد ہی وہ قرآن پاک کو بغیر کسی اور ترجمے یا سہارے کے ڈائریکٹ بھی سمجھ سکتا ہے. اس کے لیے استاد کا ہونا بہت مفید ہے، اور اگر کوئی میسر نہ ہو تو لفظی ترجمے کے قرآن پاک بھی مارکیٹ میں مختلف طرح کے اویلیبل ہیں. لفظ لفظ کو قرآن کے جاننا ایک بہترین عبادت بھی ہے، اور بہترین مشغلہ بھی، اور بہترین علم بھی. بیک وقت انسان اس سے کئی طرح کے فائدے اٹھا سکتا ہے. بہرحال تلاوت کتاب کا رواج تو ہمارے معاشرے میں بہت عام ہے، لیکن تعلیم کتاب کی طرف عموماً توجہ کم دی گئی ہے. اس کے لیے بھی کوششیں ہونی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور کام تعلیم حکمت بھی تھا. یہ تعلیم حکمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے الفاظ بھی ہیں، آپ کی پسند و ناپسند بھی ہے، کہ جو سب کچھ حکمت پر مبنی تھا. اور ان تین کاموں کے ساتھ آپ نے جو کام کیا وہ تزکیہ نفس کا تھا. گویا قرآن کا پڑھنا، قرآن کا سیکھنا اور سکھانا، قرآن کے مفہوم اور معنی کو جاننا، یہ سب ایک وسیلہ اور ذریعہ ہے تزکیہ نفس کا. تزکیہ کا مطلب انسان کو پاک کرنا ہے، اس کے عقائد، اس کے خیالات، اس کے دل، اس کی نیت، اس کی گفتگو، اس کے ظاہر کو بھی. اور اس کے ساتھ ساتھ عربی میں تزکیہ کا مفہوم نشو نما دینا بھی ہے. گویا تزکیہ کا عمل دوہرا ہے، ایک طرف قلب و روح کی صفائی اور دوسری طرف اس میں خیر کی کلٹیویشن، یعنی اچھی چیزوں کا نشو نما دینا. قرآن پاک پڑھنے سے تزکیہ نفس بہترین طریقے پر ہو سکتا ہے. قرآن جہاں ہمارے ایسے خیالات اور ایسے اعمال کی اصلاح اور صفائی کرتا ہے جو ہمارے ہی لیے مشکلات کا سبب بنتے ہیں، وہاں پر قرآن پاک کے مختلف احکامات کے اندر ایسی تعلیم پائی جاتی ہے جو ہمیں زندگی میں بہتر انسان بننے میں مددگار ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کے حقوق میں سب سے پہلا حق، جیسا کہ ابھی عرض کیا گیا کہ قرآن پاک کو صحیح انداز میں پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد اس کے معنی کو جاننا ہے، اس پر غور و فکر کرنا ہے. جیسے کہ خود قرآن پاک میں آتا ہے، کتاب انزلناہ الیک مبارکن لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ ایک کتاب ہے جسے ہم نے اتارا ہے تاکہ لوگ اس کی آیات میں غور و فکر کریں. ولیتذکر اولو الالباب، اور تاکہ عقل مند لوگ اس سے نصیحت پکڑیں. تو گویا قرآن پاک صرف غور و فکر کرنے کے لیے یا صرف علم حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ یہ کتاب تو عمل کا راستہ دکھاتی ہے. قرآن پاک میں انسان کی کامیابی کے لیے ایمان کے ساتھ عمل صالح کو بہت جگہ پر ضروری قرار دیا گیا. قرآن حکیم کا علم انسان کو عمل صالح کے لیے تیار کرتا ہے، نیک کام کرنے کا راستہ آسان کرتا ہے. عموماً لوگ قرآن پاک پڑھنے سے گھبراتے ہیں، یہ سوچ کر کہ اگر ہم نے پڑھ لیا تو ہمیں اس پر عمل کرنا پڑے گا، اور ہماری پوچھ زیادہ ہوگی، پھر پکڑ بھی ہوگی. لیکن یہ ایک ایسا خیال ہے جس کی کوئی اصل نہیں. بات یہ ہے کہ علم کا حاصل کرنا تو ہر شخص پر فرض ہے. اگر کوئی شخص مواقع رکھتا ہے، ذہنی صلاحیت رکھتا ہے، اور پھر جان بوجھ کر ایسا نہیں کرتا، تو اسے یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اس کا یہ کہنا اور اس کا یہ بولنا دراصل کس کے سامنے ہے؟ کیا اللہ کے سامنے، کہ جو دلوں کے حال تک جانتا ہے؟ اللہ تعالیٰ تو ہماری اس خیال سے بھی واقف ہے کہ ہم جان بوجھ کر عمل سے پیچھے ہٹنے کے لیے قرآن نہیں پڑھ رہے، اس کے سامنے پھر ہم کیا عذر پیش کر سکتے ہیں؟ بہرحال قرآن ڈرنے کی چیز نہیں، قرآن گھبرانے کی چیز نہیں. قرآن تو ایک مددگار ہے، قرآن تو ساتھی ہے جو نیک اعمال کا راستہ دکھاتا ہے، اور نیک اعمال کرنے کے لیے انسان کو ہمت دلاتا ہے، جذبہ اس کے اندر پیدا کرتا ہے، دلوں کے سکون کا باعث بنتا ہے. پھر جیسا کہ قرآن پاک میں آتا ہے، وَلِيَتَذَكَّرْ أُولُو الْأَلْبَابِ، یہ کتاب اس لیے ہے کہ عقل مند اس سے نصیحت پکڑیں. تو گویا علم کے ساتھ عمل، اور پھر صرف عمل نہیں بلکہ دوسروں کو بھی اس راستے کی طرف لانا، اور یہ راہ دکھانا، اور ان کے لیے بھی چراغ جلانا، ہم سب کی ذمہ داری ہے جو اہل علم ہیں. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا،
بلغوا عنی ولو آیا، مجھ سے آگے پہنچاؤ اگرچہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو۔ گویا اگر کسی شخص کو قرآن پاک کی ایک آیت کا بھی علم ہے تو وہ اسے دوسروں تک بتانے اور اسے پہنچانے میں کوئی آر محسوس نہ کرے، کیونکہ ہم امت وسط کہلاتے ہیں۔ قرآن پاک میں امت وسط کا فریضہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اور اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنایا تاکہ تم تمام انسانوں کے سامنے حق کی گواہی رکھو۔ گویا قرآن میں جہاں بار بار یا ایہا الناس کہہ کر خطاب آتا ہے کہ اے لوگو، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ قرآن صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام انسانیت کے لیے ہے۔ تمام انسانیت تک، تمام مخلوق تک خالق کا پیغام، خالق کی مرضی، خالق کی بات کون پہنچائے گا؟ یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر ڈالی۔ ہم سب سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ ہم نے اپنے دوسرے کاموں کے ساتھ ساتھ اس ذمہ داری کو کہ جو بہترین امت، امت وسط ہونے کی حیثیت سے ہم پہ عائد ہوتی ہے، ہم نے اس سے کس حد تک ادا کیا، کس حد تک لوگوں تک پہنچایا۔ لہذا ہمیں اس قرآن کی تعلیم کو کسی نہ کسی لیول پر دوسروں تک بھی پہنچانے کا خیال ہونا چاہیے، اور نہ صرف یہ کہ زبان سے یا کسی تقریر اور لیکچر کے ذریعے بلکہ عملی طور پر، کیونکہ عمل کی تبلیغ سب سے مؤثر تبلیغ ہے۔ ایک شخص زبان سے کچھ کہتا ہے اور عمل سے کچھ کرتا ہے تو اس کی تبلیغ میں یا اس کی بات آگے پہنچانے میں کچھ اثر نہیں ہوتا، کچھ فائدہ نہیں ہوتا۔ لیکن ایک شخص اگر قرآن پر عمل کر رہا ہے، اگر زبان سے وہ کوئی بھی بات نہیں بتاتا تو خود بخود وہ قرآن کے میسج کو دوسروں تک پہنچا رہا ہے۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب ایک مرتبہ پوچھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا، تو آپ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا، کانا خلقہ القرآن، آپ کا اخلاق قرآن، گویا آپ قرآن کا چلتا پھرتا عملی نمونہ تھے۔ اس لیے ہم میں سے ہر وہ شخص جو قرآن کو پڑھے پھر اس کا یہ حق بھی ادا کرے، کیونکہ قیامت کے دن یا تو قرآن انسان کے حق میں حجت ہوگا یا انسان کے خلاف حجت ہوگا۔ حق میں حجت ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ قرآن انسان کے لیے سفارشی بن جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے انسان کے حق میں جھگڑے گا کہ یا اللہ تو اس کو بخش دے کیونکہ یہ مجھے بہت پڑھتا تھا۔ اور انسان کے خلاف سفارش یا انسان کے خلاف حجت کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ شکوا کرے گا کہ یا رب ان لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے میں ہمیں امید ہے کہ وہ امت کی شفاعت کریں گے، قرآن پاک میں آتا ہے کہ قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے خلاف گواہی دیں گے جو اس قرآن کو چھوڑ دیں گے۔ آیت مبارکہ ہے، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اور رسول کہیں گے کہ اے میرے رب، میری اس قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ آج ہمیں اس قرآن کو اٹھانے کی اور پکڑنے کی ضرورت ہے، جن کے بارے میں قرآن پاک میں آتا ہے، والذین یمسکون بالکتاب، اور وہ لوگ جو اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لیتے ہیں۔ اللہ کے ہاں کامیاب ہونے والوں کی علامات میں سے ایک اہم علامت یہ ہے کہ وہ قرآن کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، اور اس تعلق میں اس کا خوبصورت انداز میں پڑھنا، اس کا سمجھنا، اس پر عمل کرنا اور اسے آگے پہنچانا ہے۔ جیسے کہ اقبال نے بھی کہا تھا، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن، کہ بندہ مومن اگرچہ قرآن پڑھتا نظر آتا ہے لیکن حقیقت میں وہ خود قرآن کا عملی نمونہ ہوتا ہے۔ جب تک ہمارا عمل قرآن کے مطابق نہیں ہوگا، اس وقت تک ہم دنیا کے سامنے ایک اچھے مسلمان اور ایک اچھے انسان اور ایک اچھے اسلامی معاشرے کا نمونہ پیش نہیں کر سکتے۔ لہذا ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اس کتاب کو اپنے لیے ایک بہترین انعام سمجھیں اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ یہ تو بابرکت کلام ہے جس رب کی طرف سے آیا ہے۔ وہ رب عظیم ہے، جس شہر میں اترا وہ شہر ام القریٰ تمام بستیوں کی ماں ہے، جس نبی پر اترا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے سردار ہیں، جس رات میں اترا وہ لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے، جس مہینے میں اترا شہر رمضان رمضان کا مہینہ وہ تمام مہینوں میں افضل ہے، جو اس امت کے پاس آیا امت وسط وہ تمام امتوں میں سے زیادہ افضل ہے۔ گویا قرآن جہاں جہاں آیا، لانے والا فرشتہ ہو جبریل امین جو فرشتوں کے سردار ہیں، یا پیغمبر جو پیغمبروں کے سردار ہیں،
یہ ایسی بابرکت کتاب ہے کہ جہاں سے بھی اس کا گزر ہوا وہ لوگوں کے دل، دماغ، روح، خیالات، حالات، اعمال پلٹتا چلا گیا۔ دنیا کی واحد کتاب جس نے دنیا میں سب سے بڑا انقلاب پیدا کیا، اور ایسا انقلاب جو خون ریزی کا انقلاب نہیں تھا، جس نے لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کی، لوگوں کی زندگیوں میں امن اور سکون کا پیغام لایا۔ آج بھی اگر کوئی شخص حقیقی معنوں میں مسلمان بن کر زندہ رہنا چاہتا ہے اور اسلام کا صحیح نمونہ دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہے تو اسے اسی کتاب کا سہارا لینا ہوگا۔ جیسے کہ علامہ اقبال نے بھی کہا تھا کہ گر تو خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جس پر قرآن زیستن، اگر تم چاہتے ہو کہ مسلمان بن کر رہو تو یہ ممکن ہی نہیں کہ تم قرآن کے بغیر صحیح مسلمان بن سکو۔ آج امت مسلمہ میں جو اتحاد کی کمی نظر آتی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اصل چیز کو چھوڑ کر فرقوں اور ذاتوں میں بٹ گئے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حل ہمیں قرآن کے اندر ہی بتا دیا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اور سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور تفرقہ نہ کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حبل اللہ کے بارے میں فرمایا کہ هو القرآن، کہ اللہ کی رسی کیا ہے؟ قرآن۔ اگر تمام مسلمان اس کتاب پر جمع ہو جائیں تو بہت سے اختلافات خود بخود ختم ہو جائیں، لیکن افسوس یہ کہ ہمارا قرآن کے ساتھ تعلق صرف ایک برکت کا ہے، یا ہم اس سے چند دنیا کے فائدے اٹھاتے ہیں کہ اگر کوئی مشکل ہو تو کچھ وظیفے کر لیتے ہیں، یا بعض اوقات صرف برکت کے لیے ہی گھر میں رکھ چھوڑتے ہیں یا سفر میں اپنے ساتھ رکھ لیتے ہیں، تو قرآن کا حق صرف اس سے ادا نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم اس کی روح کو نہ پہنچیں۔ اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر کوئی شخص صرف قرآن کی تلاوت بھی کرتا ہے تو اس کو بھی ثواب ملتا ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص الف لام میم پڑھتا ہے تو ہر حرف پر 10 نیکیاں اور کل 30 نیکیاں اس کو ملتی ہیں۔ تو اس سے قرآن پاک کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے، لیکن اصل فائدہ تو اسی وقت ہو سکتا ہے کہ انسان اس مقصد کو پورا کرے جس کے لیے یہ کتاب آئی، اور وہ ہے انسانوں کی رہنمائی۔ جیسا کہ شروع میں ہی قرآن پاک کی ابتدا میں آتا ہے، انسان سورۃ الفاتحہ میں دعا مانگتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کھولتے ہی فرماتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، الف لام میم، یہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں، یہ متقی لوگوں کی ہدایت کے لیے آئی ہے۔ گویا جو شخص اس سے ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے اس کو یہ ہدایت دیتی ہے، اور جو اس سے دنیا کے چند فائدے اٹھانا چاہتا ہے اس کے لیے بھی یہ راستہ کھولتی ہے، کیونکہ یہ بہرحال بابرکت کتاب ہے۔ یہ ہر ایک کا اپنا ظرف ہے کہ وہ اس سے کیا لیتا ہے، صرف دنیا یا دنیا اور آخرت دونوں، تو جو جس طرح سے لینا چاہے وہ اسے لے سکتا ہے۔ لیکن ان لوگوں کے بارے میں بھی قرآن نے سخت وارننگ دی ہے جو اس کتاب سے منہ موڑ جائیں، اس کتاب کو چھوڑ جائیں۔ قرآن پاک میں سورۃ طٰہٰ 16 پارے کے آخر میں ایک آیت آتی ہے جو انسان کا دل دہلا دیتی ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، جس نے میرے ذکر سے منہ موڑا میں اس کے لیے زندگی تنگ کر دوں گا، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور ہم قیامت کے دن اس کو اندھا اٹھائیں گے۔ اس وقت انسان کہے گا قَالَ يَا رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى، اے میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا، وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، حالانکہ میں تو دیکھنے والا تھا۔ قَالَ، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا، اسی طرح ہماری آیات تمہارے پاس آئی تھی، فَنَسِيتَهَا، تم نے ان کو بھلا دیا، تم نے انہیں پسے پوش ڈال دیا، وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى، اسی طرح آج تم بھلائے جاتے ہو۔ گویا قرآن کا پڑھنا انسان کے لیے باعث عزت، باعث وقار ہے، دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے، انسان کے دل میں سکون پیدا کرنے کا ذریعہ ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، کہ اگر میری طرف سے تمہارے پاس کوئی ہدایت آئے تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا اس کے لیے نہ کوئی خوف ہے اور نہ غم۔ آج دنیا اگر خوف اور غم جیسی دو بڑی مشکلات سے نجات پانا چاہتی ہے تو اس کے لیے یہی نسخہ کیمیا ہے، یہی نسخہ شفا ہے جو دلوں کے امراض سے لے کر معاشرتی امراض اور ہر طرح کے دکھ اور تکلیف کے مداوے کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کتاب کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بھی شخص قرآن پاک سے استفادہ کرنا چاہتا ہو اسے دعا بھی مانگنی چاہیے۔ لہذا آخر میں
میں ایک دو دعائیں وہ بتاتی ہوں جو قرآن پاک کو پڑھنے اور سمجھنے میں مددگار ہیں. ایک دعا ہے، اللہم ارزقنی التفکر والتدبر بما یتلوه لسانی من کتابک والفهم له والمعرفة بمعانیه والنظر فی عجائبه والعمل بذلك ما بقیت انک علی کل شیء قدیر. اے اللہ، تو مجھے تفکر و تدبر عطا کر جو کچھ بھی میری زبان اس کتاب میں سے پڑھتی ہے، اور اس کے فہم اور اس کے معنی کی سمجھ عطا کر، اور اس کے اندر معرفت عطا کر، اور اس کے عجیب و غریب باتوں میں غور و فکر کی توفیق عطا کر، اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے جب تک بھی میں زندہ ہوں، اور اس کی تلاوت صبح و شام کی گھڑیوں میں کرتے رہوں. آپ پروگرام سن رہے تھے قرآن سراپا ہدایت. اس درس سے ہمیں معلوم ہوا کہ قرآن پاک کی تلاوت ہی نہیں بلکہ اس کا ترجمہ پڑھنا اور اس کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا کتنا ضروری ہے. اس امید کے ساتھ میں آپ کی پریزنٹر ارم گیلانی پروگرام ختم کرتی ہوں کہ ہم قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے. اللہ ہماری اس کوشش میں ہماری مدد کرے، آمین. آئندہ اسی دن اسی وقت ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.